सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। जी, आपका क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है जो आपने रिचर्ड ग्रेनल के हवाले से पूछा कि क्या उनकी तैनाती से कोई फर्क पड़ेगा, पाकिस्तान की सियासत पे कोई फर्क पड़ेगा। जी, अगर आप माजी करीब में देखें तो रिचर्ड ग्रेनल ने तो खुल के इस चीज का इजहार ख्याल किया कि इमरान खान साहब को रिहा किया जाए। उनके ऊपर जो मुकदमात हैं वो बोगस मुकदमात हैं, उनके साथ ज्यादती हो रही है, पॉलिटिकल एक तरह से विक्टिमाइजेशन का वो शिकार हो रहे हैं। तो इससे तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि उनकी तैनाती से पीटीआई का खुश होना जायज है या नहीं है, लेकिन हुकूमत का परेशान होना बिल्कुल जायज है। जिस तरीके से अब हुकूमत के कुछ दोस्त और मीडिया में जिस तरीके से रिचर्ड ग्रेनल के हवाले से यहाँ पे खबरें चलाई जा रही हैं, तो उससे तो वाज़ेह तौर पे लगता है कि यहाँ पे कुछ दोस्त जो है वो काफी परेशान है। और पहले भी मैंने आजाद से ही बात करते हुए कहा था कि इस हुकूमत ने, इस निजाम ने जो सबसे ज्यादा किसी चीज को अंडर एस्टिमेट किया वो ओवरसीज पाकिस्तानियों के पॉलिटिकल क्लाउट को, जो नॉर्थ अमेरिका में और यूरोप के अंदर उनका पॉलिटिकल क्लाउट है। और ये बातें रिचर्ड ग्रेनल ने कोई घर से तो नहीं सीखी ना कि जी इमरान खान साहब की ज्यादती हो रही है या इमरान खान के साथ मुनासिब सलूक नहीं हो रहा। ये सारी बातें वहां पे जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं जिनसे उनकी मुलाकातें होती हैं उन्होंने उनको बताया। फिर वहां पे डिफरेंट जो ग्रुप्स हैं उनसे ओवरसीज पाकिस्तानी मिलते रहे। तो अब ये जो तैनाती हुई है एक ऐसे शख्स की तैनाती जो बराह रास्त ये मुतालबा कर चुका है कि इमरान खान साहब को रिहा किया जाए, और डोनाल्ड ट्रंप ने उसको अपना स्पेशल एनवॉय बनाया है। दुनिया में जितने भी हॉटस्पॉट्स होंगे, जितने भी ममालिक हैं जहां पे इस किस्म के हालात होते हैं, जहां पे अमेरिका ने अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करना होता है, और आपको पता है कि डोनाल्ड ट्रंप साहब जो हैं वो कोई ज्यादा मोहब्बत नहीं रखते अपनी डीप स्टेट के साथ। जिस वक्त वो सदर थे उस वक्त भी वो ये कहते थे कि हमारी अपनी जो डीप स्टेट है, एजेंसियां हैं, वो फेक न्यूज चलवाती हैं, वो डिफरेंट इंफॉर्मेशन मेरे हवाले से लीक करती हैं, और वो इस चीज का भी बरमला इजहार कर चुके हैं अपनी इलेक्शन कैंपेन के दौरान कि आके वो मुख्तलिफ महकमों के अंदर जिसमें उनके सरकारी महकमे भी हैं, वजारत दिफा के मातहत जो महकमे हैं वो भी शामिल हैं, वहां से बहुत सारे लोगों को वो फारिग करेंगे। माजी में वो FBI के डायरेक्टर को फारिग कर चुके हैं। तो डोनाल्ड ट्रंप साहब तो ये जो निजाम है जो सियासतदानों के खिलाफ चलता है, सियासतदानों को एक तरह से उनके, जिसे आप कह सकते हैं कि उनको दबाने की कोशिश करता है, उसके सख्त खिलाफ है। तो वो अपने जो सरकारी लोग हैं उनके इतने खिलाफ है। तो अगर कोई ये समझता है कि दूसरे किसी मुल्क में उनको ये लगे कि वहां की सरकार जो है किसी के साथ ज्यादती कर रही है तो वो उस पर बात नहीं करेंगे, तो मुझे नहीं लगता। मुझे लगता है कि, और मैं काफी अरसे से आपके साथ भी ये चीज शेयर कर रहा हूं कि डोनाल्ड ट्रंप के आने से बहुत ज्यादा फर्क पड़ेगा। और अब ये रिचर्ड ग्रेनल की जो तैनाती है इसमें तहरीक इंसाफ खुश हो या ना हो, जिस तरह पहले भी मैंने अर्ज किया कि हुकूमत को परेशान जरूर होना चाहिए, और मुझे लगता है कि वो काफी परेशान हैं भी। और यही ख्वाहिश नजर आ रही है कि डोनाल्ड ट्रंप के आने से पहले बहुत सारे मामलात को तय कर लिया जाए, चीजों को स्ट्रीमलाइन कर दिया जाए, इमरान खान साहब को एक पैगाम दे दिया जाए कि आप जनाब अगले 2-2.5 साल इस निजाम को चलने दें। तो मुझे वो ऑब्वियसली उस तरह की कोई डील होती हुई नजर नहीं आ रही। तो रिचर्ड ग्रेनल के आने से फाइनल वर्ड इसके ऊपर यह है कि कोई खुश हो या ना हो, लेकिन हुकूमत को जरूर परेशान होना चाहिए। इसलिए कि डोनाल्ड ट्रंप और उनकी इंतजामिया में जितने भी लोग हैं ना, वो कोई ज्यादा दीद लिहाज भी नहीं करते। उन्होंने नाम ले ले के ट्वीट्स कर देनी है, नाम ले ले के बयानात दे देने हैं, और बाद में इधर जो है ना फिर लोगों के लिए बड़े मसाइल होंगे। वो किसी अमरीकी तजियाकार ने कहा था कि अमेरिका में अगर किसी को छींक आए तो नजला पाकिस्तान में हो जाता है। इनके तो वेंटिलेटर भी वहां पे लगे हुए हैं, और ये कौम को खुद बताते रहे। तो इनके वेंटिलेटर जो है ये उनमें ऑक्सीजन के पंप थोड़े एक्स्ट्रा मार लें। अभी तो उन्होंने हल्फ नहीं लिया, जब वो हल्फ ले लेंगे उसके बाद आप मजीद चीजें भी देखेंगे। जी, सिविल नाफरमानी के हवाले से जो आपने क्वेश्चन किया, मेरे पास खुसूसन कोई ऐसी इंफॉर्मेशन नहीं है जिससे ये पता चले कि इमरान खान साहब ने उसको मौखर कर दिया है। आपने बताया कि अली अमीन गंडापुर साहब की आज इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं हो सकी, और बहुत सारे लोग ये भी कह रहे हैं कि अली अमीन गंडापुर साहब ने उनसे मुलाकात करके सिविल नाफरमानी के हवाले से कोई उनसे लेनी थी हतमी, जो खान साहब की राय है, जो भी उन्होंने हदायत जारी करनी थी वो हदायत उनसे लेनी थी। लेकिन खान साहब ने तो एक हदायत दी भी है ओवरसीज पाकिस्तानियों को, उन्होंने बताया हुआ है कि आप पैसे भेजना बंद कर दें 14 तारीख के बाद। तो वो चीज तो बिल्कुल फाइनल है। लेकिन अब खान साहब से उनकी मुलाकात होगी तो हो सकता है कि शायद मुज़ाकरात की वजह से कि ये चीज को आगे किया जाए। लेकिन पहले भी जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत मुज़ाकरात की बातें कर रही थी तो खान साहब ने उसके ऊपर नाराजगी का इजहार किया था। उन्होंने कहा था कि हमें कोई मुज़ाकरात की भीख मांगने की जरूरत नहीं है,
جو جس قسم کے حالات حکومت نے پیدا کیے ہوئے ہیں، یہ تو حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان معاملات کو درست کرے. تو ہمیں کیا ضرورت ہے کہ روز جا کے ان سے ہم بات کریں کہ آپ ہم سے مذاکرات کریں. اور دوسری بات یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور جب کل ملنے گئے تھے عمران خان صاحب کو، تو عمران خان صاحب سے ان کی ملاقات نہیں ہو سکی. لیکن اس سے پہلے تو جب بیرسٹر سیف جاتے تھے، بیرسٹر گور جاتے تھے، جب اعظم سواتی صاحب صبح گئے 7 بجے فوراً اڈیالہ جیل کے دروازے کھل گئے. تو ایک چیز تو بالکل واضح ہو گئی ہے کہ حکومت عمران خان کو پیغام بھجواتی ہے، ان لوگوں سے رابطہ کرتی ہے، ان کو کہتی ہے یار یہ چیز ہے، جائیں عمران خان صاحب سے بات کریں اور ان کو راضی کریں. لیکن جب حکومت کا پیغام نہیں ہوتا، جب یہ خود ملنے جاتے ہیں تو پھر ان سے ملنے نہیں دیا جاتا. تو یہ اب جو حکومت والے کہتے ہیں نا جی ہم نے کوئی پیغام نہیں بھجوایا، ہم نے کوئی ایسی بات نہیں کی، بالکل واضح ہو چکا ہے کہ جب بھی ان کی قیادت جا کے وہاں پہ ملتی ہے، اور خصوصاً اس طرح کہ جب وہ اچانک وہاں پہ پہنچتے ہیں اور ملاقات ہو جاتی ہے، اس میں لگتا ایسے ہے کہ اب حکومت کا کوئی پیغام ہوتا ہے، یہاں پہ شاید دیگر حلقوں کا کوئی پیغام ہوتا ہے جو عمران خان صاحب تک پہنچایا جاتا ہے اور انہیں کہا جاتا ہے کہ یہ کریں. لیکن اس پیغام کا کتنا اثر ہوتا ہے یا کتنا اثر عمران خان صاحب اب تک لے رہے ہیں وہ ہمارے سامنے ہے. آج ہی جو عمران خان صاحب نے ٹویٹ کی ہے اس میں تو وہ کہہ رہے ہیں کہ میں 500 سال بھی جیل میں بیٹھا رہوں تو ان کے ساتھ میں کسی قسم کا کوئی سمجھوتا نہیں کروں گا. اور جس قسم کی وہ زبان استعمال کر رہے ہیں بالکل ان کا موقف واضح ہے اس حکومت کے حوالے سے، اس نظام کے حوالے سے. تو وہ تو کسی قسم کا کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اب ان کی خواہش یہ ہے حکومت والوں کی کہ خان صاحب مان جائیں، 2-2.5 سال یہ نظام چلتا رہے، مریم بی بی کی طرح، نواز شریف صاحب کی طرح ان کا بھی ٹویٹر بند ہو جائے، وہ بات چیت کرنا چھوڑ دیں، وہ بنی گالا جا کے بیٹھ جائیں یا باہر کے ملک چلے جائیں. ایسا ہو نہیں سکتا. نواز شریف میں اور عمران خان صاحب میں ایک بنیادی فرق ہے. نواز شریف صاحب اپنا ایک بیانیہ لے کے چل رہے تھے، یہاں پہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ عوام کا بیانیہ لے کے چل رہے ہیں. عمران خان خاموش بھی ہو جائیں، عمران خان چپ بھی ہو جائیں تو پھر بھی کوئی مسئلہ حل نہیں ہوگا. اب بات اس چیز سے آگے نکل چکی ہے. اب لوگ حکومت سے کوسچن کرتے ہیں، اس سارا جو کچھ ملک میں ہو رہا ہے اس کے اوپر عوام کے کوسچن جو ہے وہ اب عمران خان صاحب سے بھی آگے نکل گئے ہیں. اب تو اتنے عرصہ ہو گیا نہ عمران خان صاحب کی کوئی ویڈیو آ سکتی ہے، نہ ان کی کوئی بات ریکارڈ ہو سکتی ہے، نہ ان کی کوئی تصویر میڈیا پہ چل سکتی ہے. لیکن ابھی بھی آپ سوشل میڈیا کھولیں، جو لوگ یہ ابھی دیکھ رہے ہیں جائیں ٹک ٹاک کھولیں، تیسری نہیں تو چوتھی ویڈیو جو ہے آپ کو عمران خان صاحب کی نظر آئے گی اور کوئی نہ کوئی ایسی بات نظر آئے گی جو موجودہ حالات میں فٹ ہوتی ہے. تو وہ جتنی باتیں انہوں نے کرنی تھی خان صاحب نے وہ انہوں نے کر دی ہیں. اب حکومت نے یہ دیکھنا ہے کہ معاملات کو آگے کس طرح لے کے چلیں گے اور کس طریقے سے معاملات کو سلجھانا ہے. لیکن سول نافرمانی مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان صاحب نے اس کو فی الحال کوئی موخر کیا ہے. ہاں ان کی ملاقات ہو جاتی ہے، کوئی معاملات آگے چلتے ہیں تو شاید کوئی ایسی بات ہو. فی الحال تو کوئی میرے پاس ایسی خبر نہیں ہے کہ سول نافرمانی کو موخر کرنے کا خان صاحب نے کہا ہو. اگر عمران خان صاحب نے سول نافرمانی کی ملاقات موخر کر دی ہوتی تو گزشتہ روز علی امین کی جو ملاقات ہے وہ کبھی بھی موخر نہ ہوتی، وہ فوراً ملاقات کروا دی جاتی. تو اس سے تو بالکل واضح ہے کہ خان صاحب کا جو سٹینس ہے، جو بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں 500 سال کے لیے جیل میں بیٹھنے کے لیے تیار ہوں، آپ سمجھتے ہیں کہ وہ کوئی ایسی بات کے اوپر کوئی اپنی کال موخر کر دے گا؟ مجھے فی الحال تو ایسا ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. اب دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں یہ صورتحال مزید کس طرف جاتی ہے. جی یہ جو آپ کا کوسچن ہے کہ جی ایچ کیو حملہ کیس میں شیریں مزاری، شاہ محمود قریشی صاحب پر بھی فرد جرم عائد ہو گئی ہے اور قریشی صاحب کا کیا مستقبل دیکھ رہے ہیں. ایشو یہ ہے کہ بہت سارے لوگوں کے اوپر فرد جرم عائد ہوئی ہے. اب ان میں سے جو میجورٹی لوگ ہیں وہ تو جی ایچ کیو کیا پنڈی کے قریب بھی نہیں تھے. جس قسم کے یہ مقدمات ہیں، بھونڈے قسم کے مقدمات، ایک بندہ کراچی میں بیٹھا ہوا ہے تو اس کے اوپر پنڈی میں مقدمہ ہو گیا، ایک پنڈی میں بیٹھا ہوا ہے تو اس کے اوپر میاں والی میں مقدمہ ہو گیا. باقی اگر کسی نے قانون کو توڑا ہے، آئین کو توڑا ہے، اس کے خلاف ضرور کارروائی ہونی چاہیے. لیکن یہاں پہ یہ نہیں لگتا کہ حکومت کو 9 مئی کے لوگوں کو سزائیں دلوانا چاہتی ہے اور 9 مئی کے حکومت کے لیے بہت زیادہ تکلیف دہ تھا. لگتا ایسے ہے کہ اس کے اوپر ایک سیاسی بیانیہ بس بنانا مقصود ہے اور جب بھی کہیں پہ یہ بیک فٹ پہ جاتے ہیں یہ فوراً 9 مئی کا ذکر شروع کر دیتے ہیں کہ جی 9 مئی کو یہ ہو گیا، 9 مئی کو وہ ہو گیا. بھائی اس میں جو ملوث آپ اس کو ضرور سزا دیں، لیکن ہر کسی کو اس کیس میں ڈال دینا اور جس طریقے سے اس کے اوپر سیاست کی گئی ہے اس سے تو بالکل واضح ہے کہ یہ ایک حکومت کا سیاسی بیانیہ اور ٹوٹل ایک ہی بیانیہ ان کے پاس سیاسی، جناب 9 مئی، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. عوام کو دکھانے کے لیے، عوام کو بیچنے کے لیے. شاہ صاحب کا وہی مستقبل ہے جو پاکستان تحریک انصاف کا مستقبل ہے. جب تک وہ پاکستان تحریک انصاف میں رہیں گے، عمران خان کے پیچھے کھڑے رہیں گے تو ان کے مستقبل کو تو کوئی خطرہ نہیں ہے. یہ ساری باتیں پہلے بھی چل رہی تھیں، سارا بیانیہ پہلے بھی بنایا گیا تھا اور 8 فروری کو عوام نے اس تمام بیانیے کو جو ہے نا ردی کی ٹوکری میں ڈال دیا
کہ یہ جماعت خدا نہ خواستہ ملک دشمن ہے. ہاں اس میں کچھ لوگ ہو سکتے ہیں, اس کے کوئی کارکن ہو سکتا ہے جس نے کوئی ایسی حرکت کی ہو جو آئین اور قانون کے خلاف ہو, اس کو ضرور سزا دیں, لیکن پاکستان کی عوام نے واضح فیصلہ دے دیا 8 فروری کو. ابھی بھی اگر آپ باہر نکلیں اور لوگوں سے بات کریں تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ پاکستان تحریک انصاف کا کیا مستقبل ہے. تو جب تک پاکستان تحریک انصاف کا مستقبل ہے اور شاہ صاحب پاکستان تحریک انصاف سے وابستہ ہیں, اور اگین میں ریپیٹ کروں گا عمران خان کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں, تو ان کے سیاسی مستقبل کو مجھے کوئی خطرہ نظر نہیں آ رہا.